إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، کبریائی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، تمام کائنات کی تدبیر کرنے والا رب العالمین ہے، حاجت روا اور مشکل کشا ہے، جس کے پیارے نام اور اعلیٰ صفات ہیں، جس میں اس کا کوئی شریک نہیں، نہ اس میں کوئی نقص اور عیب ہے، ہر کمال کی صفت سے متصف ہے، تمام جہان کو پالنے والا، زندگی موت کا مالک، رزق عطا کرنے والا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رب ہونے اور اس کے اعلیٰ صفات اور پیارے ناموں کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اسی کی عبادت کریں، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں. یہی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا معنی ہے. اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو پیدا فرمایا، اسی کے لیے انبیاء اور رسول علیہم الصلاۃ والسلام کا سلسلہ جاری فرمایا. چنانچہ اسلام میں جتنی بھی عبادات ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت سے نیکی کے مواقع اور موسم عطا کیے ہیں ایک کے بعد ایک. آپ دیکھیں رمضان المبارک گزرا نہیں کہ اس کے بعد حج کے مہینے شروع ہو گئے، ذوالحج کے ابتدائی ایام آنے والے ہیں، جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور و معروف فرمان ہے، آپ سنتے رہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسے دن نہیں ان 10 دنوں کی طرح. وہ لیال عشر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں قسم کھائی ان 10 دنوں کی، ذوالحج کے جو شروع کے ابتدائی 10 دن ہیں، کہ اس میں کیا گیا نیک عمل اللہ تعالیٰ کو اتنا زیادہ پسند ہے جتنا اور کسی دنوں میں نہیں. صحابہ نے عرض کی کہ جہاد فی سبیل اللہ اتنا عظیم عمل ہے، انسان کو اپنا جان مال لگانا پڑتا ہے، کیا اس کی برابر بھی نہیں؟ تو فرمایا اس کے برابر بھی نہیں، یعنی یہ اس سے بھی زیادہ افضل ہے، سوائے ایسا مجاہد جو جان اور مال میں سے کوئی چیز واپس نہ لائے، یعنی اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے، ظاہر سی بات ہے اس سے بڑھ کر تو نہیں کوئی، مگر اس کے علاوہ تمام نیک اعمال سے بڑھ کر ان دنوں میں کیے گئے نیک اعمال ہیں، روزے رکھیں، اللہ کا ذکر کریں، صدقہ خیرات کریں، نفل نمازیں پڑھیں، جتنے بھی نیکی کے کام ہیں وہ آپ کیجئے، یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت ہے اور اس کے مظاہر ہیں، جس کے ذریعے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا کرتا ہے، آخرت میں جنت عطا کرے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ ہم سے رزق کا طالب ہے، نہ ہماری عبادت کا اسے فائدہ پہنچتا ہے، یہ تو ہمارے ہی فائدے کی چیز ہیں. چنانچہ جتنی بھی عبادتیں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جس طرح حج کی عبادت ہے اور اس کے علاوہ عبادت ہیں، ان سب میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو توحید ہے، عبادت ہے، وہ ظاہر ہوتی ہے، وہ جھلکتی ہے، اس کے اسباب ہوتے ہیں اس میں ہمارے لیے کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. یہ جتنی بھی عبادتیں اسی لیے مقرر کی ہیں تاکہ آپ توحید اپنائیں اور شرک سے بچیں، اللہ کا تقویٰ اپنائیں، اسی سے ڈریں، اسی سے محبت کریں، اسی پہ توکل کریں، اور ہر غیر اللہ کو جس کی بھی اللہ کے سوا عبادت کی جاتی ہے، جس سے بھی اپنے جو ہے امیدوں اور دلوں کو جوڑا جاتا ہے یا ڈرا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرح، اسے چھوڑ دیا جائے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی کی اس پر حمد و تعریف ہے کہ جس نے اپنے بندوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور اس عبادت کے طریقے خود سکھلائے، اپنے پاکیزہ رسولوں کو بھیج کے ان عظیم ہستیوں کے ذریعے سے کہ وہ تمہیں بتلائیں کہ اللہ تعالیٰ کس چیز سے خوش ہوتا ہے، کس چیز سے ناراض ہوتا ہے. چنانچہ فرمانے باری تعالیٰ ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، قرآن مجید میں سب سے پہلا حکم کیا ہے؟ سورۃ البقرہ میں، کیونکہ سورۃ الفاتحہ آپ پڑھتے ہیں تو اس میں حکم نہیں ہے، اس میں دعائیں ہیں، اللہ کی تعریفیں ہیں،
اور اللہ سے دعا کی گئی ہے ہدایت پہ چلا اور گمراہ لوگوں سے بچا. پھر سورۃ البقرہ کے شروع میں مومنین متقین کی صفات ہیں اور جو ہے کافروں کی اور منافقوں کی, لیکن پہلا حکم کہ یہ کام کرو وہ شروع ہوتا ہے سورۃ البقرہ کی 21-22 آیت سے, اور وہ حکم بھی اللہ تعالیٰ کی توحید کے تعلق سے ہیں اور شرک سے بچنے کے تعلق سے ہیں. چنانچہ فرمایا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, اے لوگو تمام لوگ عبادت کرو اپنے رب کی, الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون, جس نے تمہیں پیدا کیا تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو, پرہیزگاری حاصل ہو اور اللہ کے عذاب سے تم بچ جاؤ. اللہ تعالیٰ اپنے رب ہونے کو اور اپنے رب والی جو صفات ہیں اس کو گنواتا ہے تاکہ ثابت کر سکے کہ اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. باقی اگر آپ کھڑے ہو کے یہی دعوت دیتے رہیں اللہ ہمارا رب ہے اس کے سوا کوئی رب نہیں, اللہ ہمارا خالق ہے اس کے سوا کوئی خالق نہیں, اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین, غیر سے کچھ نہ ہونے کا یقین, مگر توحید عبادت آپ ذکر نہ کریں کہ رکوع سجدہ محبت توکل دعا نظر نیاز قربانی جتنی بھی عبادتیں وہ اللہ کے لیے ہیں, اور جتنے بھی لوگ شرک کرتے ہیں نبیوں ولیوں کو ان عبادتوں میں وہ شرک ہے, وہ اسلام سے خارج کر دیتا ہے, کوئی بھی نیک اعمال انسان کے اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوتے. یہ آپ بتائیں, یہ انبیاء کرام کا طریقہ ہے, یہ قرآن مجید کا طریقہ ہے. آگے فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا, وہ اللہ جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا, والسماء بناء آسمان کو چھت بنایا, وانزل من السماء ماء آسمان سے پانی برسایا بارش نازل کی اللہ تعالیٰ نے, فاخرج به من الثمرات رزقا لکم, جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے پھل فروٹ نکالے تمہارے رزق کے لیے, تو تمہیں کیا کرنا چاہیے, فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, اللہ تعالیٰ کے برابر والے مقرر نہ کرو جبکہ تم جانتے ہو کہ یہ سارے کام کرنے والا کون ہے اللہ تعالیٰ, تو پھر عبادت بھی صرف اسی کا حق ہے, اس اکیلے کا, کوئی اس میں شریک نہیں. قرآن مجید میں جا بجا اللہ فرماتا ہے کیا زمین آسمان میں جو کچھ بنایا ہے میں نے تمہارے شریکوں میں بھی اس کا کوئی حصہ ہے, کسی نے آسمان بنایا ہو, کسی نے چاند ستارے اور کچھ چیزیں اللہ نے بنائی ہو, نہیں. مشرکین بھی کہتے تھے یہ سب تو اللہ نے کیا, تو پھر عبادت میں کیوں غیروں کا حصہ تم ٹھہراتے ہو. عبادت بغیر توحید کے عبادت نہیں کہلائی جا سکتی اللہ تعالیٰ کے ہاں, جس طرح نماز بغیر طہارت کے قابل قبول نہیں. اگر آپ وضو کرتے ہیں پھر وضو ٹوٹ جاتا ہے, ہوا خارج ہو جاتی ہے کسی بھی طریقے سے, اور آپ جو ہے پھر بھی نماز پڑھتے رہیں, وہ قبول ہوگی اللہ تعالیٰ کے ہاں؟ نہیں. اسی طرح اس سے اہم چیز تو اللہ کی توحید کو اپنانا ہے. اگر آپ لا الہ الا اللہ زبان سے بولیں پھر بھی شرک کریں اللہ کے علاوہ غیروں کو اللہ کی عبادت میں, اور پھر آپ جتنی بھی چاہیں عبادتیں کریں, حج عمرے کریں, نماز روزہ صدقہ خیرات, وہ قابل قبول نہیں ہے جس طریقے سے بغیر طہارت کے نماز قابل قبول نہیں. اللہ تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے جن سے اعلیٰ اور افضل کوئی نہیں, جن سے بڑھ کر کوئی اللہ کی توحید پر چلنے والا, شرک سے بچنے اور بچانے والا کوئی نہیں, ان کا ذکر کر کے فرماتا ہے وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ, یقیناً ہم نے تمہاری طرف بھی وحی کی, تم سے پہلے نبیوں کی طرف بھی وحی کی, لئن اشرکت, اگر تم نے بھی شرک کیا, لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ, تمہارے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے, وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور آپ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو ہماری آپ کی کسی بھی شخصیت کی کیا حیثیت ہے؟ جب انبیاء کرام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چھوٹ نہیں دیتا کہ انہیں اجازت ہے کہ اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کی عبادت کریں, کسی اور کو پکاریں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیشہ ان دونوں چیزوں کو ساتھ رکھا ہے کہ توحید کا حکم اور شرک سے روکنا, شرک کا رد کرنا, ان دونوں کو جب تک آپ ساتھ نہیں جوڑیں گے آپ کی توحید مکمل نہیں ہے. فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, وَاعْبُدُوا اللَّهَ, اللہ کی عبادت کرو لیکن یاد رکھو وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, اس میں کسی کو شریک نہ کرو, کیونکہ شرک سمیت اگر آپ عبادت کریں گے بھلے اللہ کی عبادت بھی کرتے ہوں اللہ کے ہاں وہ عبادت شمار ہی نہیں ہے, وہ شرک ہی شرک غیروں کے لیے. آپ دیکھیں سورہ کافرون میں کیا فرمایا, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, کہو اے کافروں میں اس کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کرتے ہو. حالانکہ آپ کو, ہمیں سب کو معلوم ہے کہ مشرکین اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے غیروں کی بھی, تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ میں اللہ سمیت کسی کی نہیں کرتا؟ نہیں, میں اللہ کی خالص عبادت کرتا ہوں, وہ اللہ کے یہاں شمار ہوتی ہے کہ یہ عبادت ہے. تمہاری شرک والی ملاوٹ والی عبادت اللہ مانتا ہی نہیں کہ وہ میری عبادت ہے. جس طرح ایک حدیث قدسی میں ہے کہ من انا اغن الشرک من الشرک, میں تمام شریکوں سے بڑھ کے شرک سے پاک ہوں, بیزار ہوں. من عمل عملا اشرک معی فیہ غیری ترکتہ و شرکہ, جس نے کوئی بھی عمل کیا اس میں میرے ساتھ کسی غیر کو بھی شریک کیا,
میں اس بندے کو، اس کے عمل کو، اس کے شر سب چیزوں کو چھوڑ دیتا ہوں. یہ نہیں کہ تھوڑا بہت اس نے میرے لیے بھی کیا تھا اس کو میں رکھ لوں اور باقی چھوڑ دوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا غیرت والا ہے اور بے نیاز ہے. سب سے زیادہ غیرت اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس پہ آتی ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، اسے وہ ہرگز نہیں بخشتا. فرمایا ان اللہ لا یغفر ان شرک بہ و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. آپ کے نزدیک بڑے بڑے گناہ جو ہیں بڑے سنگین خطرناک ہیں، ناقابل معافی آپ سمجھتے ہوں گے، قتل، غارت، بدکاری اور کیا کچھ جو گناہ انسان کرتا ہے، مختلف قسم کے شراب نوشی اور حرام کھانا، سود کھانا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے ان سب سے بڑھ کر گناہ شرک ہے، میں اسے ہرگز نہیں بخشتا. اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے سے بڑے گناہ آپ کی نظر میں ہوں وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بخش دیتا ہے جس کے لیے چاہیں. تو پھر کون سی چیز سب سے خطرناک ہے جس کو ہمیشہ ہمیں بیان کرتے رہنا چاہیے، بچنا چاہیے، کہ اگر وہ ہو تو کوئی نیک عمل قبول نہیں، اور اگر شرک سے انسان بچا ہو تو زمین سے آسمان تک گناہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو مومنین کے بخش دیتا ہے. چنانچہ حج کی جو عبادت ہے جو آنے والی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق دے، اسے قبول فرمائے، اس میں کتنے زیادہ اللہ تعالیٰ کی توحید عبادت کے مظاہر ہیں. اگر انسان سوچنے پہ آئے تو بہت، ایک ایک چیز، ایک ایک لمحہ، ایک ایک قدم اللہ کی توحید پر مبنی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. ہم نے عہد لیا کن سے؟ ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے، جو کعبۃ اللہ بنا رہے تھے، دونوں باپ بیٹا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خلیل، جو توحید کے امام تھے، اتنے بڑے اس کے لیے قربانیاں دی، آگ تک میں جو ہے کود گئے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توحید کے لیے، بیوی بچوں کو بیابان میں چھوڑ دیا. تو وہ گھر کی تعمیر کر رہے ہیں، اللہ کیا فرماتا ہے کن کے لیے بناؤں؟ کہ جو میرے گھر کو پاک صاف رکھو، ان کے لیے جو یہاں طواف کرتے ہیں، جو اعتکاف کرتے ہیں وہاں پر مسجد میں بیٹھتے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے، اور رکوع اور سجدہ کرتے ہیں. تو یہ سارے اللہ کی عبادت اور توحید کے کام ہیں. یہی کام اگر آپ کسی غیر کے لیے کریں گے تو شرک ہو گئے. آپ قبروں کے جا کے طواف کریں، لوگ کیا کرتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں، دودھ سے دھوکے پیتے ہیں، وہ تبرک سمجھ رہے ہوتے ہیں زمزم کی طرح، اس کو بیت اللہ جیسا سلوک کر رہے ہوتے ہیں، رکوع سجدہ بھی اس کے آگے کرتے ہیں، ماتھا ٹیکتے ہیں. یہ تمام چیزیں شرکیات ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سکھاتا ہے کہ یہ تمام چیزیں میرے گھر بیت اللہ کے لیے ہونی چاہیے جو تمہیں سکھائی ہیں، کسی غیر کے لیے نہیں. چنانچہ اعتکاف بھی آپ دیکھیں، جو قبروں، مزاروں، درگاہوں پہ مجاور بن کے بیٹھتے ہیں، وہ وہاں کی خیر اور برکت کا عقیدہ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ میں یہاں بیٹھا رہوں گا، سالوں مہینوں وہیں پہ پڑا رہوں گا، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے گھر میں، مساجد میں اعتکاف کیا جاتا ہے ثواب کی نیت سے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے. تو یہ بالکل مشابہت ہے، یہ شرک کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے ان عبادت کے مظاہر میں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کعبۃ اللہ کا جو حج ہے، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کے جو مظاہر ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ فتح کیا، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کا اصل مشن کیا تھا جو تمام رسولوں کا تھا. جاتے ہی سب سے پہلے 360 بت انہوں نے نصب کیے ہوئے تھے، انہیں توڑا اور یہ آیت پڑھتے جاتے ہیں جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوکا. حق آ گیا اور باطل ختم ہو گیا، نیست و نابود ہو گیا، اور باطل ختم ہونے کے لیے. تو انہی احادیث میں یہ بھی ہے کہ انہوں نے اندر دیکھا کہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی انہوں نے مورتیاں بنا رکھی تھیں، ان کے ہاتھ میں قسمت کے اور تقدیر کے جو تیر ہوتے ہیں جو لوگ چلاتے تھے نیک شگونی بد شگونی لینے کے لیے، ان کے ہاتھوں میں پکڑائے ہوئے ہیں. اس میں ان لوگوں کا بھی رد ہے جو سمجھتے ہیں صرف بتوں کی عبادت کرنا شرک ہے، نبیوں ولیوں کو وہ نہیں پکارتے تھے، یہ شرک نہیں ہے. ابراہیم و اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی انہوں نے بنا رکھے تھے. لات، منات، عزا جو ہیں، ان کے بارے میں بھی صحیح حدیث موجود ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ دیگر صحابہ سے، کہ وہ نیک شخص تھا، حاجیوں کی خدمت کرتا تھا، ان کو ستو گھول کے پلاتا تھا گرمیوں میں، سہولتیں کرتا تھا اس کے لیے، نیک انسان. جب مر گیا تو اس کی قبر انہوں نے پکی، جس طرح بناتے ہیں لوگ، وہ بنا لی اور ادھر بیٹھنا شروع کر دیا، اس سے منتیں بھی مانگنا شروع کر دی کہ یہ نیک انسان ہے. تو ہر دور میں شرک اسی طریقے سے ہوا ہے. یہ بھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو لوگوں کی ہدایت کا اور مرکز کا ذریعہ بنایا تھا، عوام مسلمانوں کے اتحاد کا، لیکن اللہ کی توحید پر اتحاد کا. اس کے لیے نماز، رکوع، سجدہ کیا جاتا ہے، اس سے دعا اور پکار کی جاتی ہے. اگر یہ موجود نہ ہو تو جتنا چاہے آپ اتحاد کے نعرے لگائیں، لوگوں کو جسمانی طور پہ جمع کر کے دکھائیں، ان کے دل آپس میں پھٹے ہوئے ہوں گے، ٹوٹے ہوئے ہوں گے، ان کو کبھی کامیابی حاصل نہیں ہوگی، کیونکہ عقیدے کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے. اور صحابہ کرام کے سب کے دل جوڑ دیے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتا ہے لو انفقت ما فی الارض، زمین بھر سب کچھ سونا
تک تم خرچ کرتے تھے تب بھی ان کے دل آپس میں نہیں ملا سکتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کی برکت سے جو ہے ان کے دل ملا دی، ورنہ تو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، تمام برائیاں اپنے عروج پہ تھیں، برائیاں فحاشیاں بدکاریاں، لوگ ننگا طواف کر رہے ہوتے تھے کعبۃ اللہ کا، اور ظلم و ستم کا بازار گرم تھا، لیکن اصلاح کا کام کہاں سے شروع کیا؟ اللہ کی توحید جب ان کے دل میں آئی، شرک انہوں نے چھوڑا، تو باقی چیزیں بھی ماننا آسان ہو گیا ان کے لیے، شراب چھوڑنا آسان ہو گیا، ظلم و ستم چھوڑنا آسان ہو گیا، ایک دوسرے کے لیے جو ہے جانے قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے۔ ہم اسے پسے پوش رکھ کر جو ہے کبھی بھی مسلمانوں میں اتحاد نہیں کر سکتے اور کامیاب نہیں ہو سکتے، اور کافروں کے خلاف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہمیں مدد و نصرت نہیں حاصل ہو سکتی۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرہ کس کے لیے مکمل کرو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے، کیونکہ یہ عبادت کے مظاہر ہیں بندگی کے جو اللہ نے اپنے بندوں میں رکھے ہیں۔ آپ دیکھیں لال شہباز کلندر کے مدار کا بھی لوگ جو ہے حج کر رہے ہوتے ہیں باقاعدہ، مختلف ایسی جگہیں تربت میں اور دوسری جگہیں، صفا مروہ جیسی بھی چیز بنائی ہوئی ہے، طواف جیسی بھی انہوں نے چیز بنائی ہوئی ہے، کعبۃ اللہ کا جس طرح غلاف ہے تو ادھر قبروں پہ چادریں ہیں، تمام چیزیں زمزم کی طرح ایک گندا سا پانی انہوں نے بنایا ہوا ہے، حالانکہ یہ تمام چیزیں اللہ کی بندگی کے نشان ہیں، شاعر اللہ ہیں جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے رکھے ہیں۔ اسی طرح جانور اللہ کے نام کے چھوڑے جاتے ہیں جن کو تنگ نہیں کیا جاتا، یہ لوگ غیروں کے نام کے چھوڑتے ہیں، کوئی ایک چوٹی چھوڑ دیتا ہے، کوئی شاد اللہ کے چوہے بنا دیتا ہے بندوں کو تاکہ ہمیں اس ولی پیر کا جو ہے قرب حاصل ہو، یہ تمام شرکیہ چیزیں ہیں، یہ تمام ان تمام چیزوں کا حقدار تو صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے۔ ہم نے دیکھیے کراچی میں ایک گائے، اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے، اس کو نہ چھیڑے، اس کو تکلیف نہ دے، کیوں؟ یہ جو ہے پیر عبد القادر جیلانی کے نام کی چھوڑی ہوئی ہے۔ مشرکین سورۃ الانعام میں آپ پڑھیں مختلف جانوروں کو غیر اللہ کے نام پہ چھوڑتے تھے، اس کو ہاتھ نہ لگایا جائے، اس پہ سواری نہیں کر سکتے، اس کا دودھ نہیں پی سکتے، کیونکہ اس سے وہ اللہ تعالیٰ جیسی ہیں اس سے بھی بڑھ کے محبت کرتے تھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے قربانی کے احکام حج عمرے میں جانوروں کو ذبح کرنا جو اسی کی دیوی نعمت ہے، اسی کی راہ میں لٹائی جاتی ہیں، اسے اپنے شائع قرار دیا۔ جنازہ فرمایا قل کہو ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، کہو میری نماز، میری قربانی، میرا جینا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے جس کا کوئی شریک نہیں، فصلی لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، قربانی بھی صرف اپنے رب کے لیے کرو، یہ نہیں جو نظر اللہ نیاز حسین وہ کہتے ہیں، نظر و نیاز منت ماننا یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت میں سے ایک عبادت ہے۔ چنانچہ حج کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، جب وہ حج سے فارغ ہو جائیں، اپنے میل کو چہل اتار دیں، اپنے بالوں کو مٹا دیں، تو پھر وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ، اگر اللہ کے لیے انہوں نے کوئی منت نظر مانی ہے تو اس کو پورا کریں، اللہ کے لیے پورا کریں گے تو وہ کیا ہوگا؟ اللہ کی عبادت، کسی غیر کے لیے کریں گے تو وہ اس کی عبادت ہے، اور اسی کو تو شرک کہتے ہیں۔ ہمارا تو عقیدہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید ونفعنا وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ وَاعْلَمُوا أَنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ اسی طرح آپ دیکھیں جب حج کرنے جاتے ہیں، تلبیہ پڑھتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، تیرے لیے حمد ہے، تیرا ہی ملک ہے، لک الحمد والملک، ہر چیز تیرے لیے ہیں اور تیری طرف جانے سے دی ہوئی نعمتیں۔ جو مشرکین ہوتے تھے آپ دیکھیں، لوگ سمجھتے ہیں وہ اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے، اللہ کے ساتھ وہ غیروں کی بھی عبادت کرتے تھے جب جا کے وہ مشرک تھے۔ چنانچہ آپ نے ایک مشہور عقیدہ سنا ہوگا جو اللہ کے سوا نبیوں ولیوں کو پکارتے ہیں اور کہتے ہیں صحیح ہیں، واسطہ وسیلہ ہیں، کہ اگر آپ یہ عقیدہ رکھیں کہ یہ خود سے عطا کرتے ہیں، ان کے پاس زمین آسمان کے خزانے ہیں، یہ تو شرک ہے، لیکن اللہ نے اپنے پیارے محبوبوں کو خود عطا کیا ہے کہ یہ اللہ کی عطا سے ہمیں دیتے ہیں، تو یہ شرک نہیں ہے، جائز ہے۔ حالانکہ مشرکین کا بھی یہی عقیدہ تھا،
صحیح مسلم میں آپ پڑھیں کتاب الحج میں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مشرکین جو تھے وہ کعبۃ اللہ کا طواف کرتے تھے اللہ کے لیے اور کہتے تھے لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہ شریک لک لبیک، کہ اے اللہ ہم حاضر ہیں تیرا کوئی شریک نہیں، یہ تو مسلمانوں والا تلبیہ ہے. یہی تو دعوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہوتے کہتے کب کب یہیں پہ رک جاؤ، یہی تو میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، اس سے آگے نہ بڑھنا، یہی توحید ہے. لیکن وہ کہتے اللہ شریک اللہ کا ہوا تملک ہوا مملک، اپنا اصل عقیدہ ظاہر کرتے ہیں. ہاں ایک دو تیرے شریک ہیں جن کو تو نے ہی عطا کیا ہے، تیری عطا سے ہمیں دیتے ہیں، تو وہی عطا ہی عقیدہ، اس کو شرک کرا دیا. مشرکین یہ عقیدہ رکھتے تھے. ایک روایت میں وہ کہتے غفران کہ اللہ ہم گنہگار ہیں، ہم تیرے تک براہ راست نہیں پہنچ سکتے، یہ انبیاء اولیاء صالحین ہیں، ان کی ہم نظر نیاز دیتے ہیں، خوش کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں اور ان کی قبروں پہ جاتے ہیں، تو خوش ہوتا ہے ہمیں عطا کرتا ہے. یہ تو وہی عقیدہ ہے جو کلمہ پڑھنے والے مسلمان رکھتے ہیں بہت سارے، اعوذ باللہ من ذلک. تو اس میں کعبۃ اللہ کے حج اور طواف میں یہ بھی ایک نشانی ہے اللہ کی عبادت کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ بہترین دعا کیا ہے جو یوم عرفہ میں مانگی جاتی ہے؟ فرمایا خیر الدعاء دعاء عرفہ، بہترین دعا عرفہ کی دعا ہے. وخیر ما قلت انا والنبیون من قبلی، بہترین دعا پکار جو میں نے اور مجھ سے پہلے نبیوں نے کی وہ یہ ہیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. پورا توحید ہی توحید ہے اس کے اندر، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت نہیں، عبادت کے لائق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے ملک اور حمد ہے. اس نے اپنے ملک میں کسی کو شریک نہیں کیا کہ فلاں فلاں نتیا گلی کی حاجت روائی مشکل کو شاہی فلاں پیر کرتے ہیں، اسلام آباد کی فلاں کرتے ہیں، ایسا تو نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پہلے بھی یہ کام کرتا تھا ان کے پیدا ہونے سے، ان کی وفات سے پہلے، اب بھی یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرنے کے کام ہیں، بارش برسانا، بارش روکنا، شفا دینا، بیماری دینا، یہ تو نہیں فلاں فلاں کے حوالے کر دیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. کتنی پیاری مثال اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ذکر کرتا ہے کہ میں تمہارے لیے مثال بیان کرتا ہوں، تمہارے جو غلام ہیں یا تمہارے کام کرتے ہیں، کام آتے ہیں، کیا تم ان کو اپنے مال اولاد وغیرہ میں شامل اور شریک کر سکتے ہو، حالانکہ تمہیں وہ پسند بھی ہوتے ہیں، تمہارے کام میں آسانی اور سہولت کرتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہو، تم ان کو اپنے جیسا نہیں بنا سکتے اپنے لیول کا، چاہے تم جتنے ہی ان سے محبت کرتے ہو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کام کرنے والے انبیاء صالحین وغیرہ جن سے وہ محبت بھی کرتا ہے، جن کے درجات بھی بلند کرتا ہے، مگر اپنے ان چیزوں میں تو شریک نہیں کر دیتا کہ حاجت روائی، مشکل کچھ رب ہونے میں، بارش برسانے میں، ان تمام چیزوں میں بھی وہ شریک ہو گئے، یہاں اللہ کی عبادت میں وہ شریک ہو گئے کہ رکوع سجدہ قربانی نظر نیاز ان کے لیے کر سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے. اسی طریقے سے جو مختلف جگہوں سے تبرک وغیرہ لیتے ہیں، آپ دیکھیں عقیدہ ہو تو ایسا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھلایا. صحیح بخاری کے حدیث ہے، عمر بن خطاب امیر المومنین رضی اللہ عنہ جنت کا حالانکہ پتھر ہے، حجر اسود جو ہیں اس کو چومنا سنت سے ثابت ہے، باقی چیزوں کو چومنا چاٹنا جو کرتے ہیں قبروں مداروں جھنڈوں چبوتروں کا وہ تو نہیں ہے، لیکن اس کا تو ثابت ہے. تو آپ اس کو بھی مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ میں انی اعلم انک حجر، میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر کے سوا کچھ نہیں ہے، لا تنفع ولا تضر، نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، حالانکہ اس کی فضیلتیں ثابت ہیں. ولولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک، اگر میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتے ہوئے نہ دیکھتا تو نہ چومتا تجھے. اتنا عقیدہ ان لوگوں کا مضبوط کر کے گئے تھے. ہمارے یہاں تھوڑی بہت کسی کے بارے میں بات مشہور ہو جائے تو لوگ چومنے چاٹنے جسم پہ لگانے شروع ہو جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جس چیز میں چاہے برکت پیدا کرتا ہے، اس کے نام میں برکت ہے، اسے پکارو، اس سے دعا کرو. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف فرما لیتے، سنت یہ ہے کہ مقام ابراہیم کے پیچھے جا کے دو رکعتیں پڑھی جائیں، تو اس میں آپ دیکھیں پہلی رکعت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قل یا ایھا الکافرون پڑھتے تھے سورۃ الفاتحہ کے بعد، اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد. یہ دونوں صورتیں دیکھیں، جو کلمہ توحید میں نے بتایا تھا آپ کو لا الہ الا اللہ، ایک میں نفی ہے اور ایک میں اقرار ہے، یہ اسی پر مبنی ہے. قل یا ایھا الکافرون میں رد ہے شرک کا، اللہ کے ساتھ کسی بھی شریک کا، اور مشرکوں کا بھی رد ہے. اور قل ھو اللہ میں اللہ کی صفات کا اقرار ہے، اعلیٰ اور کمال کی صفات، اور نقص اور عیب سے اسے پاک قرار دینا ہے، تو وہ بھی توحید ہی توحید ہے. جتنے بھی حج کے مظاہر ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو اس میں توحید ہی جو ہے برقرار رکھی ہیں. اس کے علاوہ بہت سے ایسے مظاہر ہیں جو اگر آپ غور و فکر کریں حج میں، عمرے میں، اسی طریقے سے جو 10 ایام ہیں اس میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اسے یاد کرتے ہیں، قربانی ہم کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں خالص کس کے لیے ہونی چاہیے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے.
اور کس کے طریقے کے مطابق ہونے چاہیے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے. یہ دو اہم نکات اگر کسی شخص کو سمجھ میں آ جائے عقیدے میں تو اس کی تمام دنیا اور آخرت کی پریشانیاں, مشکلات اور گمراہیاں یہ دور ہو جاتی ہیں. کہ وہ ہر عمل میں دیکھتا ہے کہ اللہ کے لیے خالص ہیں, اس میں کوئی شرک, ریاکاری, دکھلاوا تو نہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ قربانی کے تعلق سے فرماتا ہے کہ نہیں انال اللہ لحومہا ولا دماؤہا. قربانی کا گوشت تو تم کھاتے ہو اور خون بہاتے ہو, اس میں سے اللہ کو کچھ نہیں پہنچتا, لیکن تمہارے دل کا جو تقویٰ اور ایمان ہے جو خالص اللہ کے لیے کرتے ہو وہ اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے, وہی اصل مطلوب ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ تمام اعمال میں ہمیں اخلاص اور سنت کی اتباع پیروی کرنے کی توفیق دے. حکومتوں یا محکومین ان تمام کو توحید و سنت پر عمل پیرا ہونے, ہر قسم کی شرک, بدعات, گمراہیوں, گناہوں سے محفوظ رکھے. جو بیمار ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ نصیب فرمائے. جو روزگار کے سلسلے میں پریشان ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ غیب سے رزق حلال کے دروازے ان کے لیے کھول دیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.